बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। तमाम मीडिया के दोस्तों का, तमाम चैनल्स का बहुत शुक्रिया। आप सबको यहाँ बुलाने का मकसद, आज कैबिनेट थी, 44वीं कैबिनेट, सीएम खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी साहब ने उसको चेयर किया। उसमें जो फैसले हुए उसके बारे में आगाही थी। आप सबको पता होगा कि आज 44वां कैबिनेट का इजलास था, जिसमें सबसे पहले वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी साहब ने लाहौर के दौरे का जिक्र किया और जो रवैया इख्तियार किया गया खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर के साथ, खैबर पख्तूनख्वा के कैबिनेट मेंबर्स के साथ और पार्लियामेंटेरियन के साथ, वो काबिल मुज़म्मत है। जब यहाँ से हम रवाना हुए और जैसे ही हम चक्री पहुँचे तो पहले जो रेस्ट एरिया था वो इन्होंने सील किया हुआ था और वहाँ पे पुलिस का एक हिसार भी खड़ा था। उनसे नोक झोंक भी हुई, वो विजुअल्स भी आपने देखे होंगे। इससे जब हम आगे बढ़ते हैं बेरा के इंटरचेंज पे, एक दफ़ा फिर बेरा का इंटरचेंज जो था वो सील था, वहाँ पे कर्फ्यू नाफिज था और जहाँ पे हमने खाना खाया है बेरा इंटरचेंज पे, उसका लाइसेंस भी इन्होंने अगले दिन मनसूख कर दिया। और जो लोग हमें मुख्तलिफ इंटरचेंज के साथ कनेक्ट करना चाहते थे पंजाब से, जो हमारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर थे, जो सीएम खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी साहब को वेलकम करना चाहते थे और उनके काफिले के साथ आगे बढ़ना चाहते थे, उनको भी रोका गया। और उसके साथ साथ तमाम पंजाब में एक दिन पहले से इन्होंने पुलिस के ज़रिए रेड्स मारे, पुलिस के ज़रिए 1100 लोगों को उठाया। हमारे साथ जो खैबर पख्तूनख्वा से हमारे कारकुन, हमारे वर्कर्स जो हमारे साथ गए थे, 11 लोगों को वो गिरफ्तार हुए। और उसके साथ साथ जब हम बेरा से आगे बढ़ते हैं सुकीकी के इंटरचेंज, सुकीकी रेस्ट एरिया पे, वहाँ भी वो भी सील था, पुलिस खड़ी थी। जो अंदर जाने का रास्ता था वहाँ पे पुलिस के पिकअप खड़ी थी, डीएसपीस खड़े थे, एसएचओस खड़े थे। एक ऐसा मंजर पेश हो रहा था जैसे हम किसी और मुल्क से आए हों। पाकिस्तान हमारी ईमान का हिस्सा है, खैबर पख्तूनख्वा भी पाकिस्तान का हिस्सा है, इसी तरह पंजाब भी, सिंध भी, बलोचिस्तान भी, और हमें फ़ख्र है पाकिस्तानी होने पे। इससे जब हम आगे बढ़ते हैं और लाहौर इंटर करते हैं, लाहौर में जैसे हम इंटर होते हैं और मोटरवे से जब आप उतरते हैं तो वहाँ पे एक नाका होता है। आप तमाम लोग वहाँ गए भी होंगे, अभी भी गए होंगे, पहले भी गए होंगे। जैसे ही सीएम खैबर पख्तूनख्वा की गाड़ी उस नाके से गुजरती है तो उस नाकों को ये बंद कर देते हैं और हमारे साथ जो मोटरवे से हज़ारों गाड़ियाँ थीं उनको ब्लॉक कर दिया जाता है। उसके बाद आपने देखा होगा कि सीएम खैबर पख्तूनख्वा और उसके साथ गए हुए तमाम मेंबरान जो लाहौर गए, जो स्ट्रीट मूवमेंट को लीड करने गए, सीएम खैबर पख्तूनख्वा ने वहाँ अपने पार्टी के मेंबरान से मिलता था, तंजीमी अहदेदारानों से मिलना था और उसी के साथ साथ बार के एक खिताब करना था, ILF के नौजवानों से, ISF के नौजवानों से मिलना था, आसिरान के घर जाना था। तो तमाम एक्टिविटी आपने देखी भी होगी। जहाँ जहाँ सीएम खैबर पख्तूनख्वा की गाड़ी जाती थी, साइड के एरियाज बंद हो जाते थे, लाइटें बुझा दी जाती थी और कर्फ्यू नाफिज हो जाता था। लिबर्टी चौक हमने जाना था रात को, पहले दिन लिबर्टी चौक को चारों अतराफ से इन्होंने बंद कर दिया था। वो विजुअल्स आपके सामने हैं। वहाँ हमारी मसीही बरादरी का क्रिसमस का त्यौहार था, उसके एक वहाँ पे इवेंट हो रहा था। मसीही बरादरी के लोगों को कैद करके वैन में डाला गया। तो एक ये जो इनका नैरेटिव है कि यहाँ पे माइनॉरिटी सेफ हैं, पंजाब में माइनॉरिटी बिल्कुल भी सेफ नहीं है, वहाँ पे ये अपने त्यौहार भी नहीं मना सकते, उसके विजुअल्स हमने खुद देखे हैं। और हमें जो बताया जाता था कि पंजाब में जो हो रहा है वो हमने अमलन खुद देख लिया कि वहाँ इतना खौफ है इमरान खान साहब का और सोहेल आफरीदी साहब का कि सोहेल आफरीदी की गाड़ी जहाँ जाती थी साइड के एरियाज बंद हो जाते थे और कर्फ्यू नाफिज हो जाता था और गिरफ्तारियाँ शुरू हो जाती थी। जिस के घर हमने जाना था, MNAs के या MPs के, जिन्हें हमने जोराने पे या इशाइये पे दावत दी थी, उनको गिरफ्तार किया गया, उनके घर पे छापे मारे गए। और जिस तरीके से पंजाब असम्बली में जो हुआ वो इंतहाई काबिल मज़म्मत है। ये कहते हैं कि बग़ैर ID कार्ड्स के हम गए या इनके साथ काफ़ी लोग आए, तो इनके इन्फॉर्मेशन के लिए भी और आपके इन्फॉर्मेशन के लिए भी कि इन्होंने तकरीबन आधा किलोमीटर पहले एक बैरियर लगाया हुआ था पुलिस का, जंगलों के गेट लगाए हुए थे। जंगलों के गेट से ही लोगों की चेकिंग शुरू थी। ये इनकी जिम्मेदारी थी कि इनको एक लिस्ट प्रोवाइड की गई थी, उस लिस्ट के मुताबिक ये लोगों को छोड़ते, उसमें देखते कि जिनके नाम लिस्ट में है उनको जाने देते। इन्होंने खुद किया ये सब कुछ। इन्होंने तमाम लोगों को गेट से इंटर होने दिया। जब गेट से एंट्री हुई तो डेफिनेटली आगे भगदड़ तो मचनी थी।
اور ہم نے کسی بھی ایسے شخص کو اپنے ساتھ نہیں لے کے گئے جن کا نام لسٹ میں نہ ہو پنجاب اسمبلی میں. انہوں نے خود یہ سارا سین کریٹ کیا اور جو صحافی بھیجے گئے وہ صحافی نہیں تھے. میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں کہ پنجاب اسمبلی میں جو یوٹیوبرز تھے یا ڈیجیٹل میڈیا کے ہمارے دوست تھے وہ صحافی نہیں تھے. 9 لوگوں کو اندر چھوڑا گیا. پنجاب اسمبلی میں آپ کسی بھی صحافی سے پوچھ سکتے ہیں, آپ کے تعلق بھی ہوگا, آپ کی کولیگز بھی ہیں, کہ وہاں پہ راہداریوں میں صحافیوں کو اجازت ہی نہیں ہوتی. انہوں نے زبردستی ایک پلان بنایا کہ راہداریوں میں ان لوگوں کو انہوں نے کھڑا کیا, 9 لوگوں کو. 9 لوگوں کی لسٹ کہاں سے اپروو ہوئی اس کی بھی ثبوت ہمارے پاس ہے, 9 لوگوں کے نام بھی ہمارے پاس ہیں. اور عظمی بخاری کی ایما پہ سب کچھ ہوا. اور ان کو ایک واٹس ایپ کے تھرو کچھ کویسچن بھیجے گئے اور وہیں کویسچن وہاں ہوتے رہے. اس کے باوجود آپ نے دیکھا ہوگا کہ جس طریقے سے سی ایم خیبر پختونخوا نے اس کو ہینڈل کیا وہ قابل تعریف ہے, قابل تحسین ہے. 9 یوٹیوبر جو تھے انہوں نے غیر اخلاقی سوالات کیے. 9 یوٹیوبر جو تھے انہوں نے جو کچھ کیا وہ آپ کے سامنے ہے. اور میڈیا پہ ایک گملہ ٹوٹا ہے, میڈیا کے لیے بھی شرم کا مقام ہے کوئی گملہ ہی دکھاتے رہے. جو ہمارے اس میں کوئی قصور ہی نہیں تھا, اتنی بگڑ تھی, اگر یہ گملہ ٹوٹ گیا تو وہ تو یہاں سیکریٹریٹ میں بھی ٹوٹ سکتا ہے. لیکن اس کے باوجود ہم نے قانون اور آئین کو ہاتھ میں نہیں لیا. ہم نے بڑے تحمل سے تمام چیزوں کو, اپنے مقاصد کو حاصل کیا. اور یہ ایک دورہ جو تھا وہ پنجاب کی گورنمنٹ کی جو بوکھلاہٹ کا شکار تھی اس کا منہ بولتا ثبوت ہے. جو دورہ سی ایم سہیل آفریدی صاحب نے کیا اور جو ہمارے مقاصد تھے وہ ہم نے حاصل کر لیے. جو وہاں پہ خوف تھا اس کے بت ہم نے توڑ دیے. لبرٹی چوک پہ ایک 80 سالہ خاتون آتی ہے, اس کے پاس ایک پرس ہوتا ہے, اس پرس سے وہ تحریک انصاف کا جھنڈا نکالتی ہے اور مجھے وہ مخاطب کر کے کہتی ہے کہ پنجاب میں پاکستان تحریک انصاف کا جھنڈا آپ نہیں نکال سکتے, نہیں لہرا سکتے, آپ عمران خان کا نام نہیں لے سکتے, آپ کسی چوک چوراہے پہ عمران خان صاحب کا پوسٹر نہیں لگا سکتے. اور اس کے آنکھوں میں آنسو تھے. 80 سالہ خاتون اپنے پرس سے جھنڈا نکالتی ہے اور عمران خان زندہ باد کے نعرے لگتے ہیں. وہاں پہ عمران خان زندہ باد کے نعرے پورے پاکستان میں انشاءاللہ گونجیں گے. اور یہ جو جعلی طریقے سے بیٹھی ہوئی ہیں, اور جب آپ کے پاس حلال کا ووٹ نہیں ہوتا تو پھر آپ خوف زدہ ہوتے ہیں, پھر آپ عوام کا سامنا نہیں کر سکتے. آپ جب فارم 47 کے ذریعے اقتدار پہ قابض ہوتی ہیں تو پھر آپ کی بوکھلاہٹ کا شکار ہوتی ہیں. سی ایم خیبر پختونخوا جب پنجاب میں انٹر ہوئے تو تصویر اعلیٰ صاحبہ پنجاب سے بھاگ دوڑی اور اس وقت وہ پاکستان ایئر فورس کے جہاز پہ دبئی گئی ہوئی ہیں. تو یہ وہ ساری چیزیں تھی جو ایک منظرنامہ تھا, میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا. ہم دوسرے دن لنڈا بازار گئے جہاں پہ پشتون کمیونٹی ہے. جیسے ہی سی ایم خیبر پختونخوا اور ہماری گاڑیاں وہاں انٹر ہوتی ہیں دونوں اطراف کی دکانیں بند کی جاتی ہے, لائٹیں بجھا دی جاتی ہیں, اور ہم نے فوڈ اسٹریٹ میں کھانا تھا اس کو بھی بند کر دیا جاتا ہے. ہمارے نکلنے کے بعد وہاں سے 80 ہمارے پشتون بھائیوں کو اٹھایا گیا, ان پہ FIRs کاٹی گئی. اور پنجاب کا دل بہت بڑا ہے, پنجاب لاہور کا دل بہت بڑا ہے, بڑے مہمان نواز لوگ ہیں. میرا پنجاب ایسا نہیں تھا, میرا پنجاب کا دل بہت بڑا تھا. میرے پنجاب کی جو دھرتی ہے وہ غیرت مند تھی, وہ مہمانوں کا استقبال کرتی تھی, ان کو کھانا کھلاتی تھی, ان کو گھماتی تھی, اپنا جو ایک کلچر تھا وہ دکھاتی تھی. لیکن اس حکومت نے پنجاب کے روایات کو پامال کیا. اس حکومت نے غیرت مند پنجابیوں کا جو ایک پرسیپشن تھا وہ خراب کیا. پنجاب سے ہمیں کوئی گلہ نہیں ہے, لاہور سے ہمیں کوئی گلہ نہیں ہے. جو جذبات تھے لاہوریوں کے, جو پنجاب کے عوام کے جذبات تھے, جس طریقے سے انہیں ہمیں ویلکم کیا, جس طریقے سے انہوں نے سہیل آفریدی صاحب کو ویلکم کیا, مجھے کچھ یوں لگ رہا تھا کہ اگر ہم 1-2 دن مزید گزار دیتے یا ایک دورہ اور ہم وہاں پہ کر لیں تو لوگ یہ سمجھ بیٹھیں گے کہ جس طریقے سے سہیل آفریدی صاحب ان کے دل پہ راج کر رہے تھے, وہ یہ سمجھ بیٹھیں گے کہ سہیل آفریدی صاحب ان کے وزیر اعلیٰ ہیں, پنجاب کے وزیر اعلیٰ ہیں. کیونکہ فارم 45 کا جو وزیر اعلیٰ پہلی دفعہ انہوں نے قریب سے دیکھا ہے. انہوں نے اپنی وزیر اعلیٰ کو کبھی نزدیک سے دیکھا ہی نہیں ہے, وہ عوام میں نکل ہی نہیں سکتی. کیونکہ جب آپ جعلی ووٹ پہ آتے ہیں تو آپ عوام کا سامنا نہیں کر سکتی. جب آپ کسی کا مینڈیٹ چراتے ہیں, آپ نے میئر شرافت کا مینڈیٹ چرایا, آپ اس کی سیٹ پہ بیٹھی ہوئی ہیں, جب آپ کے پاس مینڈیٹ نہیں ہوتا, میں چیلنج کرتا ہوں کہ نکل چلے پنجاب میں نکلیں, لاہور میں کسی چوک چوراہے پہ سی ایم پنجاب نکلیں, جس طرح سہیل آفریدی صاحب پورے پنجاب یا پورے لاہور میں گھوم رہے تھے. کسی بھی چوک پہ نکل آئے, پروٹوکول کے ساتھ نکل آئے. ہم تو بغیر پروٹوکول کے تھے, ہمیں تو کوئی سیکورٹی بھی نہیں دی گئی.
ہم تو آزادانہ موو بھی نہیں کر سکتے تھے. ہم جب عمر سرفراز چیمہ صاحب کے اور حسان نیازی صاحب کے گھر جانے لگے تو ہمیں روکا گیا. ہمیں کہتے ہیں کہ جی یہ کنٹونمنٹ کا ایریا ہے, یہاں پہ آپ نہیں جا سکتے. ہمیں روکا گیا. پھر یہاں سے 9 مئی کے جو ہماری شکوک و شبہات ہے وہ جنم لیتے ہیں. جب ایک وزیر اعلیٰ کنٹونمنٹ میں انٹر نہیں ہو سکتا تو کور کمانڈر میں لوگ کیسے گئے, کس طرح دروازے کھولے گئے, کس طرح یہ ایک فالس فلیگ آپریشن پاکستان تحریک انصاف کے خلاف لانچ کیا گیا. تو یہ تمام تر چیزیں تھیں جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی. ہمارا دورہ لاہور کا ایک جذبات سے, محبتوں سے بھرا ہوا تھا. جس طریقے سے ہمیں وہاں پہ پیار ملا, وہاں کی فضا میں آج بھی عمران خان راج کر رہا ہے. وہاں کا بچہ, بوڑھا, جوان, میری بہن, میری ماں آج بھی عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے. ایک گھٹن کا فضا تھا جس کو توڑنے میں سہیل آفریدی صاحب کامیاب ہو چکے ہیں. ہم دوبارہ لاہور جائیں گے. ہماری اگلی منزل کراچی ہے. ہم سندھ جا رہے ہیں. سندھ کے بعد ہم بلوچستان کا رخ کریں گے. جو اسٹریٹ موومنٹ کی کال ہے, جو اسٹریٹ موومنٹ کی ذمہ داری سہیل آفریدی صاحب کے کندھوں پہ ہے, وہ انشاءاللہ ایک بہت بڑی تحریک کی شکل اختیار کر رہی ہے, اور جس کا خوف اس فارم 47 کی حکومت کو ہے. اور ہم سوشل میڈیا کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں, اپنی سوشل میڈیا کا, اور جو پاکستان کے تمام سوشل میڈیا پہ جو لوگ ہیں ان کا. جیسے ہم پہلے کہتے تھے, میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں کہ پاکستان کی جو سوشل میڈیا ہے اور پھر پاکستان تحریک انصاف کی جو سوشل میڈیا ہے وہ پاکستان کی ریئل اسٹیبلشمنٹ ہے. وہ ریئل اسٹیبلشمنٹ ہے, وہ عام جذباتوں کی ترجمانی کر رہا ہے. اور جو کچھ لاہور میں ہمارے ساتھ ہوا سرکاری سطح پہ, اس کی ہم مذمت کرتے ہیں. بہت سارا پیار ہم لاہور سے لے کے آئے ہیں, عوامی محبتوں کا شکریہ. بدقسمتی سے کچھ تھوڑا بہت سرکاری نفرت بھی ہم ساتھ لائے ہیں. جیسے کہ سی ایم سہیل آفریدی صاحب نے کہا کہ جب بھی, آج بھی انہوں نے کیبنٹ میں یہ بات کی اور وہاں پہ میڈیا پہ بیٹھ کے یہ بات کی کہ جب بھی ان کا کوئی آفیشیل سی ایم پنجاب اگر خیبر پختونخوا آتی ہے تو ہم ان کے منصب کے مطابق ان کو پروٹوکول بھی دیں گے. ان کی جو سیاسی ایکٹیویٹی ہوگی وہ بھی فیسیلیٹیٹ کریں گے. اگر پشاور میں, مردان میں, کوہاٹ میں کہیں انہوں نے جلسہ کرنا ہوا, اس کے لیے ہم سٹیج بھی سجائیں گے. ان کو لوگوں کو ٹرانسپورٹ بھی پاکستان تحریک انصاف کے لوگ دیں گے. اگر اس کے بدلے میں اگر ہمیں مینار پاکستان کے ایک دن نوٹس پہ کوئی NOC دی جائے تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ مینار پاکستان میں پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہی لوگ ہوں گے. جو ملک احمد خان نے آج سٹیٹمنٹس دی, وہ آج جس طریقے سے ماسی کے گھر کے الفاظ انہوں نے استعمال کیے, تو یہ جو اسمبلی ہے اس پہ آپ اللیگلی قابض ہیں. یہ آپ جس منصب پہ بیٹھے ہیں یہ بھی اللیگل آپ بیٹھے ہوئے ہیں. عظما بخاری کے جو بیانات تھے, عظما بخاری کے گھر تو خود ایک فارم 47 کا مردہ دفن ہوا ہے. اس کا جو شوہر ہے سمیع اللہ وہ ہار چکا ہے. فارم 47 کے رزلٹ کے مطابق وہ جیت چکا ہے. عظما بخاری پہلے پیپلز پارٹی میں تھی, اب مسلم لیگ نون میں ہیں. سیاسی خانہ بدوش ہیں. سیاسی الفاظ میں اگر ہم یوز کریں محتاط الفاظ تو وہ ایک لوٹا ہے, آج ادھر ہے کہیں کوئی اور ہوگی. جس طریقے سے انہوں نے سب ایک پروپیگنڈا کیا, جس طریقے سے انہوں نے ایک جنگ کرنے چاہی پٹھان اور پنجابی کی, تو ہم پورے پاکستان کی نیشنل پارٹی ہے. پٹھان, پنجابی, سندھ, بلوچستان, بلوچی, گلگت, کشمیر, کوئی تفریق نہیں ہے. اصل میں یہ پارٹیاں جو ہیں یہ ایک ریجنل پارٹی یا پروویژنل پارٹیز بن چکی ہیں. نون جو ہے وہ پنجاب کی حد تک رہ چکی ہے. پنجاب میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ تمام تر سیٹیں وہ ہار چکی ہے. سیاسی ساکھ ان کی کوئی ہے نہیں, سیاسی ویژن ان کے پاس ہے نہیں. وہ صرف ایک غیر قانونی طریقے سے آئینی عہدوں پہ براجمان ہو چکے ہیں. اس طرح اگر آپ پیپلز پارٹی کی بات کریں تو وہ سندھ تک محدود ہے. بلوچستان میں ہمیشہ مخلوط حکومت ہوتی ہے. پاکستان تحریک انصاف واحد پارٹی ہے. عمران خان واحد اس ملک کا لیڈر ہے جو ہر گاؤں میں, ہر قصبے میں, پاکستان کی طول و عرض میں, گلگت سے لے کے کشمیر تک, خیبر سے لے کے کراچی تک آپ کو تحریک انصاف عمران خان نظر آئیں گے. تو یہ ایک, اس پہ کافی ساری باتیں میں نے اسکپ کی جو وہاں پہ ہمارے ساتھ ہوا. وہ اس لیے ہم نے اسکپ کی کہ جو پیار ہمیں ملا پنجاب کی عوام کا, پشاور سے جیسے ہم انٹر ہوتے ہیں پنجاب کی حدود میں, وہاں سے لے کے لاہور تک, اور پھر سرگودا کے ویژولز بھی آپ نے دیکھے ہوں گے. سی ایم خیبر پختونخوا اس وقت پورے پاکستان کے وزیر اعلیٰ بن چکے ہیں. انشاءاللہ سندھ اور بلوچستان ہمارا نیکسٹ ٹارگٹ ہے. ان قریب ہم اس کی اعلانات بھی کریں گے, تاریخ بھی دیں گے. جہاں تک آج کیبنٹ کی بات ہے, کیبنٹ میں سب سے پہلے خیبر پختونخوا سیف سٹی پروجیکٹ کے لیے 3,825 ملین کا سپلیمنٹری گرانٹ کی منظوری ہوئی. سیف سٹی سے یہاں پہ جو امن و امان کی صورتحال ہے وہ بہتر ہوگی. پشاور میں اس پہ کام شروع ہے, تقریباً 50 سے 60% اس کا کام ہو چکا ہے. اس میں 4 نئے شہر ہم نے ایڈ کر دیے ہیں. ڈی ای خان, بنو, لکی مروت اور نعت وزیرستان شامل ہیں.
3,825 मिलियन रुपए का सप्लीमेंट्री ग्रांट की मंजूरी दी गई है। और ये जो सेफ सिटी है, ये मजीद हम खैबर पख्तूनख्वा के शहरों में इसको बढ़ाएंगे। हम तमाम जो डिविजनल हेडक्वार्टर्स हैं पहले फेज़ में वो होंगे, और उसके साथ साथ ये जो दायरा है ये बढ़ेगा, और हम चाहते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा के तमाम ज़िलों में सेफ सिटी जैसे प्रोजेक्ट हों। उस स्कोप ऑफ वर्क बढ़ाने के लिए इजाफी ग्रांट की ज़रूरत पड़ी, जिसके लिए फंड काबीना ने जारी करने की मंजूरी दे दी। काबीना कमेटी ने साबका फाटा रिसालदार वफादार पोस्टों के इंजमाम से मुतल्लिक सिफारसात काबीना इजलास में पेश, इंजमाम से रह जाने वाले 16 रिसालदार पोस्टों के लिए नोमेनक्लेचर की मंजूरी, कवायद और जवाबित पर उतरने पोस्टों के लिए पुलिस में जम कर लिया जाएगा। अगला एजेंडा था जी साबिक फाटवा की तालीमी, मेडिकल, दीगर तालीमी इदारों में मुख्तस कोटे के हवाले से था। लाए अमल शुमाली वजीरिस्तान के 2 अजला में तकसीम के बाद इन अजला के दरमियान कोटे की तकसीम से मुतालिक था। काबीना ने इन दोनों अजला के दरमियान कोटा को साबका तरीक़ाकार के तहत मेरिट के बुनियादों पर दाखिला देने की मंजूरी दे दी। इस्लामाबाद में स्मॉल इंडस्ट्री डेवलपमेंटल बोर्ड के प्लाजा में नेशनल फाइनेंशियल कमीशन के लिए खैबर पख्तूनख्वा सेल कायम करने की मंजूरी। सूबे में पहली दफ़ा हम एक इनकलाबी कदम करने जा रहे हैं। सूबे में इस्लामिक उसूलों के ऐन मुताबिक तकाफुल कंपनीज के क़याम की मंजूरी आज का सबसे बड़ा और सबसे इम्पोर्टेंट इशू था, एजेंडा था। CM खैबर पख्तूनख्वा की ज़ेर निगरानी, ज़ेर सदारत ये फैसला लिया गया। इस मंजूरी से सूबे में खैबर पख्तूनख्वा में जनरल तकाफुल कंपनीज और फैमिली तकाफुल कंपनी के क़याम किए जाएंगे। काबीना ने जनरल तकाफुल कंपनी के लिए 2 बिलियन रुपए और फैमिली तकाफुल कंपनी के लिए 3 बिलियन रुपए मुख्तस करने की मंजूरी दे दी। पंजाब बैंक ऑफ खैबर जो था वो 1990 में कायम हुआ था, और उसके बाद जनरल तकाफुल और फैमिली तकाफुल जो है ये बहुत बड़ा स्टेप है, और इनकलाबी इक़दाम होंगे, और ये शरिया के ऐन मुताबिक होंगे, उन उसूलों के ऐन मुताबिक होंगे। जिस तरीके से CM खैबर पख्तूनख्वा ने अपने पहले कैबिनेट में सूद से पाक खैबर पख्तूनख्वा का कहा था, ये उन्हीं इकदामात की तरफ एक अमली इकदाम है। जनरल तकाफुल में सेहत कार्ड, फ्लड और जो बाकी रिलीफ की एक्टिविटीज़ हैं वो आएंगी, और फैमिली तकाफुल में इंश्योरेंस और जो बाकी चीज़ें हैं वो ऐड होंगी। CPEC इकनॉमिक जोन के अतराफ सिक्योरिटी ज़रूरियात और दीगर तरक्याती ज़रूरियात के तहत 199 मिलियन रुपए फ़ंड की मंजूरी। खैबर पख्तूनख्वा एजुकेशन फाउंडेशन के लिए 168 मिलियन रुपए ग्रांट की मंजूरी हुई। गुड गवर्नेंस रोड मैप के तहत एहसास एजुकेशन इंटेंशन प्रोग्राम की मंजूरी। 207 मिलियन रुपए इस साल ये प्रोग्राम शुरू किया जाएगा, और प्रोग्राम 3 साल पर मुहित होगा। इस प्रोग्राम के तहत हर साल 850 काबिल नौजवानों को नए उलूम की तरवीज के लिए इंटर्नशिप के मौके दिए जाएंगे, और स्कूल लीडर्स की जो भर्तियों की कॉन्ट्रैक्ट बुनियादों पर भर्तियों की मंजूरी थी, आज उसकी एक्सटेंशन दे दी गई है। 1144 उसमें हमारे भाई थे, बहनें थी, जिनका ये मसला बना हुआ था क्योंकि इनकी जो कॉन्ट्रैक्ट था वो एक्सपायर हो चुका था। आज CM खैबर पख्तूनख्वा ने और कैबिनेट ने अगले 3 सालों के लिए उनकी री एंगेजमेंट जो उनकी एक्सटेंशन थी वो बहाल करवा दी। स्वात के 2 शहरियों का गुजरावालों में जो पुलिस के जाली मुकाबले में शहीद हुए थे, उस पर CM खैबर पख्तूनख्वा ने इंक्वायरी का हुक्म दिया है। आप सबके नॉलेज में होगा कि एक पादरी को मारा गया था गुजरावाला में। उसी केस में 2 हमारे भाई स्वात से उठाए गए थे, वो सेशन कोर्ट के सामने भी पेश हुए थे, और फिर उनका कत्ल पंजाब पुलिस ने मरवाए अदालत किया था, और वो इशू भी आपने कवर किया होगा, जिस पे आज CM खैबर पख्तूनख्वा ने इंक्वायरी का हुक्म दे दिया है। और पंजाब पुलिस का आपको पता है कि इंटरनेशनल ट्रांसपेरेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक सबसे ज़्यादा करप्ट इदारा जो है वो पंजाब पुलिस है, और ये इनकी गवर्नेंस का मुंह बोलता सबूत है कि पंजाब पुलिस ये अपनी मर्जी के लिए, अपनी मंशा के लिए इस्तेमाल करते हैं, और इस किस्म की कार्रवाइयों के लिए इस्तेमाल होते हैं।